مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے۔ چراغ علم جلایا ہے میرے اختر نے، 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 اندھیرا دور بھگایا ہے میرے اختر نے، اندھیرا دور بھگایا ہے میرے اختر نے، چراغ علم جلایا ہے میرے اختر نے۔ اور حضرات یہ بھی شعر محبت کے محبت بات کریں، کہہ دیجیے سبحان اللہ، کہ بریلی ہو کے نکل جا وہ تم مدینے کو، بریلی ہو کہ نکل جا وہ تم مدینے کو، بریلی ہو کہ نکل جا وہ تم مدینے کو، بریلی ہو کہ نکل جا وہ تم مدینے کو، ہمیں وہ راہ دکھایا ہے میرے اختر نے، ہمیں وہ راہ دکھایا ہے میرے اختر نے، چراغ علم جلایا ہے میرے اختر نے۔ اور یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ سماعت کریں، کہ جو غوث و خواجہ رضا کے ہے چاہنے والے، جو غوث و خواجہ رضا کے ہے چاہنے والے، جو غوث و خواجہ رضا کے ہے چاہنے والے، جو غوث و خواجہ رضا کے ہے چاہنے والے، اسی کو پاس بٹھایا ہے میرے اختر نے، اسی کو پاس بٹھایا ہے میرے اختر نے، چراغ علم جلایا ہے میرے اختر نے، اندھیرا دور بھگایا ہے میرے اختر نے۔